अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद दोस्तों। आज एक बार फिर मैं आपके सामने अब्दुर्रहमान सैफ उस्मानी। आज का मौजू मेरा एक ऐसा अमल है जो करने में तो बहुत छोटा है, लेकिन उसकी सज़ा बहुत बड़ी है। उसको करने से बहुत सख्त गुनाह मिलता है और वो अमल आज बहुत बड़ी तादाद में लोग अनजाने में कर रहे हैं। उन्हें मालूम ही नहीं है कि उसको करने से कितनी सख्त सज़ा उन्हें मिल सकती है या उन्हें मिलेगी। उसी अमल के बारे में आज मैं आपसे बात करूंगा। और वो अमल क्या है? वो अमल है जुमा की नमाज में आपने ख़ास तौर से देखा होगा, लोग गर्दनें फांद कर जो अगली सफ़ में बैठने जाते हैं। ये गर्दनें फांदने का अमल बहुत सख्त गुनाह का बाइस बनता है, बहुत गलत अमल है ये, और हमें इससे बचना चाहिए। इसके गलत होने और इसके गुनाह होने का सबूत हमें हदीस शरीफ में मिलता है। तिरमिज़ी की रिवायत है। तिरमिज़ी एक वैसे तो आम तौर से सभी जानते हैं, लेकिन फिर भी जो मेरे भाई और दोस्त नहीं जानते हैं उन्हें बता दूं कि तिरमिज़ी एक किताब का नाम है जिसमें हुज़ूर पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस शरीफ महफूज हैं और उसमें लिखी हुई हैं। तो हदीस की एक किताब है जिसे कहते हैं तिरमिज़ी। तो तिरमिज़ी में एक हदीस आती है, हज़रत माज़ बिन अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुमा के दिन गर्दनें फांद कर अगली सफ़ में जाएगा उसको दोज़ख का पुल बनाया जाएगा। देखिए कितना सख्त गुनाह है। मतलब दोज़ख का पुल उस शख्स को बनाया जाएगा, नीचे से आग उसे जलाएगी, ऊपर से लोग उसे दबाएंगे। और ऐसा नहीं है कि एक आदमी, दो आदमी या हमारे दुनिया की तरह कुछ ही लोग पुल पर चल रहे होंगे। मैदान हश्र, दोज़ख पे कितनी बड़ी तादाद लोगों की होगी जो उसके ऊपर से गुजरेगी। क्या आलम होगा उस वक्त उसका, कितनी सख्त सज़ा, कितना दर्द, कितनी कर्बनाक और कितनी ख़तरनाक ये सज़ा है। अल्लाह पाक हम सबको महफूज रखे। तो मैं देखता हूँ, आपने भी देखा ही होगा, हर जुमा में आपको नज़र आते होंगे ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आते हैं बिल्कुल नमाज के आखिरी टाइम में, जब खुतबा चल रहा होता है या खुतबा शुरू होने वाला होता है, तो उस वक्त आते हैं और आते ही बस इसे फांद उसे फांद, गर्दनें फांद फांद के अगली सफ़ में पहुँच जाते हैं। ये हमें नहीं करना चाहिए, हमें इससे बचना चाहिए। ये बहुत सख्त गुनाह वाला अमल है, इसका बहुत सख्त अज़ाब है। अल्लाह हम सबको महफूज रखे। आज मैं इस मुख्तसर सी वीडियो में आपसे बस यही अपील करूँगा, यही मेरी गुजारिश है, यही मेरी दरख्वास्त है कि खुदा के वास्ते इस अमल से बचें और लोगों की गर्दनें फांद कर अगली सफ़ में ना जाएं। लोग अगली सफ़ में क्यों जाते हैं, मैं आपको बताऊं कि असल में लोगों ने हदीस सुन रखी है कि अगली सफ़ में नमाज़ पढ़ने का सवाब ज़्यादा मिलता है, अगली सफ़ में नमाज़ पढ़ना अफजल है पिछली सफ़ों में नमाज़ पढ़ने से। तो ये लोगों ने सुन रखा है, इसीलिए लोग अगली सफ़ में बैठने की कोशिश करते हैं। लेकिन मेरे भाइयों, मैं आपको बताऊं कि अगली सफ़ में बैठने का सवाब जो ज़्यादा है वो इसलिए नहीं है कि आप गर्दनें फांद कर अगली सफ़ों में जाएं, वो इसलिए है कि आप मस्जिद में पहले आएँ। आप मस्जिद में तशरीफ़ उस वक्त लेकर आएँ जब लोग कम हों, पहले आप आएँ, बिल्कुल अगली सफ़ में जाएँ, इमाम के पीछे जहाँ जगह खाली हो वहाँ बैठ जाएँ, तब आपको सवाब मिलेगा ज़्यादा। क्योंकि ये बात, ये हदीस शरीफ में जो बयान किया गया है कि अगली सफ़ में नमाज़ पढ़ने का सवाब ज़्यादा है, वो इसीलिए बयान किया गया लोग अगली सफ़ में बैठने के लिए आएँ तो पहले आएँ। ये इसलिए नहीं कहा था कि आप गर्दनें फांद कर अगली सफ़ में जाएँ। और इसके अलावा ये भी आता है कि जुमा के दिन जो शख्स जितना पहले पहुंचता है उसको उतना ही सवाब मिलता है। मस्जिद में सबसे पहले जो शख्स नमाज के नियत से दाखिल होता है जुमा के रोज़, उसको एक ऊँट कुर्बान करने का सवाब मिलता है। उसके बाद जब दूसरा शख्स आता है उसको थोड़ा कम सवाब मिलता है, फिर तीसरा शख्स आता है उसे एक दुम्बा कुर्बान करने का सवाब मिलता है, फिर चौथा शख्स आता है उसे बकरा कुर्बान करने का सवाब मिलता है। इसी तरह ये सवाब की मिक़दार जो है वो कम होती रहती है। और ये जो उसे ऊँट कुर्बान करने का सवाब मिल रहा है अल्लाह की राह में पहले आने वाले शख्स को, वो इसीलिए मिल रहा है कि वो पहले मस्जिद में आया है, आगे की सफ़ में जाकर बैठेगा, यही उसकी अफजलियत है। फिर दूसरी बात यह है कि पहले आने से फ़ायदा ये है कि आप जितनी भी देर मस्जिद में बैठेंगे, वो शख्स जो पहले आ गया है वो जितनी देर भी मस्जिद में रहेगा, वो चाहे कुछ ना पढ़े,
نہ وہ سنتیں پڑھے، نہ وہ تلاوت کرے، نہ وہ کوئی درود پڑھے، لیکن وہ خاموش اگر خالی بھی بیٹھا ہے تو بھی اس کے لیے فرشتے ثواب لکھتے رہیں گے اور اس کا وہ وقت عبادت میں لکھا جاتا رہے گا۔ یہ اس کو کتنا بڑا فائدہ ہے، اسی لیے اسے پہلے بلایا گیا ہے، کیونکہ مسجد میں آپ جتنی دیر بھی رہتے ہیں وہ وقت آپ کا عبادت میں لکھا جاتا ہے۔ اسی لیے ہمیں مسجد میں پہلے جانا چاہیے، اور جو لوگ گردنیں پھاند کر جاتے ہیں آپ جنہیں بھی دیکھیں تو مسجد میں تو اس وقت کچھ نہ کہیں انہیں، کیونکہ اس وقت کہنا مناسب نہیں ہے، اور کوئی بھی اصلاحی بات، کوئی بھی نصیحت وہ تنہائی میں کرنی چاہیے جب اور کوئی اسے سننے والا نہ ہو۔ جب نماز ہو جائے تو اس کے بعد آپ اس سے ملاقات کریں، اس کے گھر جائیں، اس کی دکان پہ جائیں، یا راستے میں کہیں اس سے ملاقات ہو تو آپ اسے بتائیں کہ میرے بھائی آپ نماز میں اس طرح جا رہے تھے، یہ طریقہ غلط ہے، اس طرح مت جائیے۔ حضور پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص جمعہ کی نماز میں صفوں کو پھاند کر، گردنیں پھاند کر اگلی صف میں جائے گا، اسے دوزخ کا پل بنایا جائے گا۔ اور محدثین نے لکھا ہے کہ یہ جمعہ کی نماز کے لیے جو استعمال کیا ہے حضور پاک نے، وہ مثال کے طور پہ کیا ہے، ورنہ ہر مجلس، ہر محفل جہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہوں وہاں گردنیں پھاند کر جانا غلط ہے۔ یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ جمعہ کی نماز کے لیے ہی ہے، بس آپ اس کے علاوہ پھر کہیں بھی گردنیں پھاند سکتے ہیں، عصر کی نماز ہو رہی ہے یا عید کی نماز ہو رہی ہے اس میں ہم گردنیں پھاند کر آگے پہنچ جائیں، ایسا نہیں ہے۔ کہیں بھی جہاں لوگ بیٹھے ہوں، محفل ہو، مجمع ہو، صف بصف لوگ بیٹھے ہوں، کوئی نشست ہو، کوئی میٹنگ ہو، وہاں پر آپ اس طرح گردنیں پھاند کر نہیں جائیں گے، کیونکہ یہ آداب کے خلاف ہے، یہ حسن معاشرت کے خلاف ہے۔ اسلام دنیا کا سب سے بہترین مذہب ہے، اسلام سے بہترین کوئی مذہب نہیں ہے۔ دنیا کے کسی مذہب میں حسن معاشرت پر اتنا زور نہیں دیا گیا ہے جتنا کہ اسلام میں دیا گیا ہے۔ اسلام جتنی تعلیم حسن معاشرت کی دیتا ہے اتنا کوئی مذہب نہیں دیتا۔ اسی لیے حضور پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، دوسروں کے لیے بھی وہی پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ کتنی خوبصورت حدیث، کتنی پیاری حدیث حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، قربان جائیں آپ پر۔ واقعی ایک اس حدیث میں ساری دنیا کا نظام، ساری دنیا کی اصلاح ہو جاتی ہے۔ آج سارا معاشرہ جو بگاڑ کی طرف بڑھا ہوا ہے، اگر صرف اس ایک حدیث پہ عمل کر لے تو سارے معاشرے کی اصلاح ہو جائے۔ آج ہم دوسروں کے لیے وہ پسند نہیں کرتے ہیں جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں۔ آج ہم دوسروں کا برا سوچتے ہیں، دوسروں کو نقصان پہنچانے کی فکر میں لگے رہتے ہیں، اپنا بھلا سوچتے ہیں، اپنے آپ کو فائدہ پہنچانے کی فکر میں رہتے ہیں۔ اسی لیے آج دنیا کا ماحول خراب ہے، معاشرہ بگڑا ہوا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اس مختصر سے ویڈیو میں آج میرا آپ کو یہی بتانے کا مقصد تھا کہ یہ جو جمعہ کے نماز کے وقت لوگ گردنیں پھاند کر آگے جاتے ہیں، وہ گردنیں پھاند کر آگے مت جائیں، بالکل مت جائیں، اس سے بچیں، اس عمل سے رکیں۔ ہاں، اب کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ بھائی جب لوگ پہلے سے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پیچھے کی طرف اور آگے جگہ خالی ہے تو ہم آگے کی جگہ پر کریں گے، کیونکہ یہ بھی حدیث میں آیا ہے کہ پہلے پہلی صفحے پوری کرو پھر پیچھے بیٹھو۔ تو یہ مجبوری آپ کی ہے اپنی جگہ جائز، لیکن پھر بھی آپ گردنیں پھاند کر مت جائیے۔ اگر راستہ ہے کہیں دو تین لوگ ہٹے ہٹے بیٹھے ہیں تو آپ وہاں کو نکل جائیے، نہیں تو آپ پیچھے ہی بیٹھیے۔ جب نماز کھڑی ہوگی لوگ خود بخود آگے جائیں گے، تب آپ آگے بیٹھ جانا۔ اس کا گناہ، اس کا عذاب ان لوگوں کو پڑے گا جو مسجد میں پہلے آئے تھے اور وہ آگے نہیں بیٹھے جا کر۔ یہ بہت سخت گناہ ان لوگوں کو ملے گا جو مسجد میں پہلے آئے لیکن وہیں بیٹھ گئے، پورا صحن انہوں نے بھر دیا اور آگے کا دالان یا آگے کی جگہ خالی چھوڑ دی، بعد میں لوگوں کو پریشانی ہو۔ اسی لیے میرے بھائیوں، جو لوگ مسجد میں پہلے پہنچ رہے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ مسجد میں اگلے حصے میں جائیں جہاں امام کے پاس پہلی صف میں، دوسری صف میں جگہ خالی ہے، وہاں جا کر بیٹھے۔ صحن کی جگہ یا باہر کی جگہ پہلے مت بھریں، اسے خالی چھوڑ دیں، کیونکہ جو بعد میں آئے گا اس کو تو وہی جگہ ملے گی نا۔ اس لیے آپ پہلے آئیں تو پہلے شروع کی جگہ جو ابتدا میں مسجد کے آغاز میں ہے، امام کے پیچھے ہے، اس جگہ کو پورا کریں، وہاں بیٹھیں، بیچ میں اور پیچھے نہ بیٹھیں۔ اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ مسجد میں پہلے آئیں اور پہلی صف میں نماز پڑھیں، اسی کا ثواب زیادہ ہے۔ گردنیں پھاند کر جانے والے کو ثواب نہیں ملے گا، بلکہ وہ اور عذاب کا مستحق ہو جائے گا، دوزخ کا پل اس کو بنا دیا جائے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، اس عمل سے بچیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں۔ ہو سکتا ہے کوئی شخص ہماری یہ بات سن کر اپنے اس عمل سے باز آ جائے۔ آخر میں آپ سے بھی دعا کی درخواست ہے کہ میرے لیے دعا کریں، اللہ پاک ہمیں کہنے سننے سے کی زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے
اور کوئی بھی ہم ایسا عمل نہ کریں جس سے کسی دوسرے کو پریشانی ہو، جس سے کسی دوسرے کو تکلیف ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اسی حدیث کو لے کر کہ اپنے لیے جو پسند کرتے ہو وہی دوسرے کے لیے پسند کرو، اسی حدیث کے ضمن میں انشاءاللہ کچھ اور اصلاحی ویڈیو آپ کے لیے لے کر آؤں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔